بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ لوگ؟ آج ہم بات کریں گے ڈہائیڈسو کے ماڈل کورے کے بارے میں، جو کہ 2010 کا ماڈل ہے اور جسٹ اس نے ابھی تک 88,000 کلومیٹر اپنی مائلیج کمپلیٹ کی ہے۔ پٹرول پہ یہ چل رہی ہے، کنڈیشن یوزڈ ہے اور کراچی کے نمبر سے یہ گاڑی رجسٹرڈ ہے۔ دوستو اس گاڑی کے بارے میں اگر آپ کو تفصیلات بتاؤں تو جینون کنڈیشن میں یہ گاڑی موجود ہے، بالکل نان ایکسیڈنٹل کار ہے۔ انجن اور سسپینشن 100% اوکے کنڈیشن میں موجود ہیں، کمپنی فیٹڈ اے سی اور سی این جی موجود ہے اس میں، ٹائرز بالکل نئے لگوائے گئے ہیں، ساؤنڈ سسٹم بھی ورکنگ کنڈیشن میں ہے، پاور ونڈوز بھی ورکنگ کنڈیشن میں ہیں اور ابھی اپنے پہلے مالک کے پاس ہے یہ گاڑی۔ ڈاکومنٹس کے حوالے سے بات کی جائے تو اوریجنل ڈاکومنٹس موجود ہیں، ریٹرن فائل موجود ہے، نمبر پلیٹس بھی اوریجنل ہی انسٹالڈ ہیں اس گاڑی پہ۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سلور کلر میں یہ گاڑی موجود ہے، کسی قسم کے اسکریچز نہیں ہیں گاڑی پہ۔ مکمل طور پہ یہ گاڑی ایک فیملی کے استعمال میں رہی ہے اور فرسٹ ہینڈ یوز ہے، ابھی تک یہ گاڑی ریسیل نہیں ہوئی۔ اگر آپ اس میں انٹرسٹیڈ ہوں تو اس کی جو قیمت مالک نے ڈیمانڈ کی ہے 7,45,000 روپے ہے، 2010 کا یہ ماڈل ہے۔ اگر آپ اس میں انٹرسٹیڈ ہیں تو آپ مالک سے بات بھی کر سکتے ہیں، لنک ویڈیو کی ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ لنک پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے جو گاڑی کے آنر ہیں ان کا موبائل نمبر آ جائے گا، آپ موبائل نمبر پہ کال کر سکتے ہیں، ان کو اپنی آفر دے سکتے ہیں جو بھی آپ دینا چاہیں۔ تو کوشش کیا کریں دوستو گاڑی کی تمام تفصیلات اچھی طرح ویریفائی کیا کریں، یہ دیکھا کریں کہ گاڑی کا جو ٹوکن ہے وہ کب تک ادا ہوا ہے۔ ڈاکومنٹس میں ذرا بھی ڈاؤٹ ہو تو ڈاکومنٹس کا جو ڈاؤٹ ہوتا ہے وہ اچھا نہیں ہوتا، اس کو کلیئر کیا کریں۔ اور اس کے علاوہ گاڑی کی فزیکل کنڈیشن دیکھنے کے بعد ہی کوئی آفر دیا کریں۔ جو چیز ویڈیو میں یا تصویروں میں نظر آ رہی ہوتی ہے وہ اوریجنل میں ڈفرینٹ بھی ہو سکتی ہے، تو جب تک آپ گاڑی کو اپنی آنکھوں سے دیکھ نہ لیں کوئی بھی آفر مت دیا کریں، ایسا نہ ہو کہ بعد میں آپ کو نقصان اٹھانا پڑے۔ اور اس کے علاوہ سی پی ایل سی بھی چیک کیا کریں گاڑیوں کا، اور ڈاکومنٹس کے حوالے سے ذرا بھی کمپرومائز مت کیا کریں۔ یہ تمام چیزیں چیک کرنا نہایت ضروری ہوتا ہے تاکہ آپ کسی بھی بڑے نقصان سے بچ سکیں۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔